بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى وقادة التقى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قابل قدر علماء کرام اور مدرسہ جامعہ خاتم النبیین کے طالبین اور طالبات اور دور دور سے اس مجلس میں شرکت کرنے والے میرے محترم اور مکرم بزرگوں اور بھائیوں، اللہ کا بڑا احسان اور شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت طلب کرنے والے کسی نیک بندے کی صحبت میں بیٹھنے کی مجھے اور آپ کو سعادت عطا فرمائی. آپ تمام حضرات ہر مہینے کی آخری تاریخ کو جو ذکر کی مجلس حضرت مفتی صاحب، مفتی سیف الاسلام صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی یہ جو مجلس ہوتی ہے، اس میں آپ لوگ حاضر ہوتے ہیں، یہ آپ کا بہت ہی مبارک عمل ہے. شاعر کہتا ہے، نہ کتابوں سے نہ وعظوں سے نہ زر سے پیدا، نہ کتابوں سے نہ وعظوں سے نہ زر سے پیدا، دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا. ایک مرتبہ میں ہمارے حضرت حکیم اختر صاحب رحمت اللہ علیہ کی مجلس میں بیٹھا ہوا تھا، حضرت نے برجستہ ایک شعر فرمایا عجیب. کسی اہل دل کی صحبت میں جو ملی کسی کو اختر، حضرت کا نام اختر تھا. کسی اہل دل کی صحبت میں جو ملی کسی کو اختر، اسے آ گیا ہے جینا، اسے آ گیا ہے مرنا. اللہ والوں کی مجلس میں بیٹھنا نصیب ہو جائے تو اس کو آ جائے گا جینا کیسا ہے، ان مرنا کیسا ہے. بہت آسان ہے. میں اور آپ اس مجلس میں بیٹھے ہیں، میرا اور آپ کا مقصد اور پرپس کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت جیسے اللہ والوں کے پاس ہے مجھے بھی مل جائے، اس میں سے کچھ حصہ مجھے بھی مل جائے. اس مقصد کے لیے ہم لوگ اس مجلس میں ہر مہینے حاضر ہوتے ہیں. میرا اور آپ کا اور تمام حضرات کا حسن ظن ہے حضرت مفتی سیف الاسلام صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے لیے کہ ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کب مہینے کی یہ تاریخ آئیں کہ ہم حضرت کی صحبت میں بیٹھیں، حضرت کی مجلس میں بیٹھیں، حضرت کے ذکر میں بیٹھیں، کہ جو اللہ پاک نے محبت ان کے دل میں عطا فرمائی ہے ہم بھی اس کی مجلس میں بیٹھیں گے، ہم بھی ان کی صحبت میں بیٹھیں گے تو اللہ ہمیں بھی اس میں سے کچھ نہ کچھ حصہ محبت کا عطا فرمائیں گے. یہی تو ہمارا مقصد ہے، یہی تو ہمارا پرپس ہے. اس میں سے ہر آدمی کسی نہ کسی درجے اللہ کی محبت کا طلبگار ہے. جب اتنی برکت والی مجلس ہے کہ لوگ اللہ کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، تو یقیناً میں بھی اللہ سے امید رکھتا ہوں اللہ تبارک و تعالی ان طالبان محبت الہیہ کے ساتھ اللہ مجھے بھی اس جماعت کا ایک فرد بنا دے. کہو آمین.
اصل مقصود اللہ کی رضا ہے، اصل مقصود اللہ کی رضا ہے، ہمارے ہر اعمال اللہ کی رضا کے لیے ہونے چاہیے، کوئی بھی عمل ہو اللہ کی رضا کے لیے ہوگا تو یقیناً اللہ تبارک و تعالی دنیا قبر آخرت میں کامیابی عطا فرمائیں گے۔ جیسے فیکٹری والا اپنا مال بناتا ہے، پروڈکٹس کو تیار کرتا ہے، پریپیئرز آل پروڈکٹس، اس کا انٹینشن کیا ہے کہ میں اتنا بہترین مال بناؤں، اتنا بہترین کہ لوگ میرے مال کو ہاتھوں ہاتھ قبول کر لیں اور زیادہ سے زیادہ میرا مال بکنا شروع ہو جائے۔ اسی طرح ہم بھی اپنے اعمال، اپنی نیکیاں اتنی اچھی بنائیں کہ اللہ اس کو قبول کر کے ہمیں بھی دنیا اور آخرت میں نجات عطا فرما دے، یہی مقصد ہے۔ حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا، حضرت تصوف اور سلوک کا مقصد کیا ہے؟ تصوف اور سلوک کیا ہے؟ یہ آپ کہیں گے یہ کیا بلا ہے، تصوف یعنی صوفی کس کو کہتے ہیں، سالک کس کو کہتے ہیں؟ آسان الفاظ میں حکیم الامت کی بات میں نقل کرتا ہوں، فرمایا اپنے ظاہر کو بھی بناؤ، اپنے باطن کو بناؤ۔ وزرو ظاہر الاسم و باطنا، ظاہر کو بھی بناؤ گناہ سے بچاؤ، باطن سے بھی، باطن کو بھی گناہ سے بچانے کا نام تصوف اور سلوک ہے۔ جو بندہ اپنے باطن کے بنانے کی فکر کرتا ہے اس کو صوفیوں کی اصطلاح میں صوفی کہا جاتا ہے، یہ صوفی ہے۔ اور جو اپنے باطن کے بنانے کی فکر کے لیے ایسی مجلسوں میں شریک ہوتا ہے، اپنے کام کو ادھر ادھر کر کے، حضرت مفتی صاحب کی مجلس ہے چلو اس میں ہم شرکت کریں گے، ان کی صحبت میں بیٹھیں گے، ذکر کریں گے، ان کے ملفوظات کو سنیں گے اور ان کی باتوں کو سنیں گے، اس کے لیے اپنے کام کاج کو ادھر ادھر کر یہ مجلسوں میں آتا ہے، اس آنے کا نام، آنے والے کا نام سالک ہے اور اس کام کا نام سلوک ہے، اس کا نام سلوک ہے۔ حکیم الامت، طبیب الامت، حضرت مولانا اشرف علی صاحب رحمت اللہ علیہ کی ایک عجیب بات حضرت کی ملفوظات میں لکھی ہے، حضرت نے تو ویسے ہی ان اللہ تواب رحیم، بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ بغدادی کی روح المعانی کی بات اس میں نقل فرمائی، حضرت نے فرمایا کہ یہاں پر تواب کے بعد، تواب بھی اللہ کی صفت ہے، اس کے بعد لفظ رحیم بھی اللہ کی صفت ہے، لفظ رحیم کو تواب کے بعد کیوں بیان فرمایا؟ علامہ آلوسی اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں، معتزلہ کا یہ عقیدہ تھا کہ جب بھی کوئی بندہ توبہ کر لیتا ہے، ریپینٹنس، توبہ کر لیتا ہے، تو اب اللہ پر واجب ہے، یہ قانون ہے، یہ واجب ہے اللہ پر کہ اس کی توبہ قبول کرنا اللہ کے لیے ضروری ہے، اس کو معاف کرنا ضروری ہے، یہ معتزلہ کا عقیدہ ہے۔ اور اللہ تو عالم الغیب ہے، ہر ایک کی بات کو جانتا ہے، اللہ نے تواب کے بعد رحیم لا کر اشارہ کر دیا، میں کسی قانون کا پابند نہیں، میں کسی ضابطے کا پابند نہیں، توبہ کرنے والا جب توبہ کرتا ہے تو میں اپنی رحمت سے اس کو معاف کر دیتا ہوں، ضابطے سے نہیں، قانون سے نہیں، میری رحمت اس پر آ جاتی ہے، میں اسے معاف کر دیتا ہوں۔ آگے حکیم الامت فرماتے ہیں، جب اللہ کسی کو معاف کر دیتا ہے تو وہ بندہ اللہ کا مقبول بن جاتا ہے، جب ایک بار بندہ اللہ کا مقبول بن جاتا ہے تو پھر اللہ کبھی اس کو مردود نہیں کرتے، جب اللہ کسی سے راضی ہو جاتا ہے تو پھر اللہ اسے ناراض نہیں ہوتے۔ حکیم الامت فرماتے ایک مرتبہ میں حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچا اور میں نے درخواست کی، میں نے ریکویسٹ کی حضرت سے کہ حضرت میرے لیے دعا کر دیجئے کہ اللہ میرے لیے، اللہ مجھے رضائے دائمی عطا فرما دے، رضائے دائمی عطا فرما دے، یعنی اللہ ہمیشہ ہمیشہ مجھ سے راضی ہو جائیں۔ تو حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ نے پوچھا حکیم الامت سے، اشرف علی کیا بات ہے، آپ نے رضا کے ساتھ دائمی کا لفظ کیوں لگایا، رضا کے ساتھ دائمی کا لفظ کیوں لگایا، ہمیشہ ہمیشہ؟ تو حضرت نے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ اللہ ہمیشہ مجھ سے راضی رہے،
ہمیشہ مجھ سے راضی رہے. فرمائے نہیں نہیں, رضائے دائمی کے لیے دعا نت کراؤ, رضائے کامل کے لیے دعا کراؤ, رضائے کامل کے لیے دعا کراؤ. اس لیے کہ جب اللہ ایک بار راضی ہو جاتا ہے تو پھر کبھی ناراض نہیں ہوتا. ایک بار اللہ مقبول بنا لیتا ہے پھر مردود نہیں کرتا. آگے چل کر حکیم الامت فرماتے ہیں کہ حضرت گنگوہی کی بات سے میرے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ جب کوئی اہل اللہ کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دیتا ہے, کسی اللہ والوں کی مجلس میں بیٹھتا ہے, کسی اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھتا ہے, اس سے قلبی تعلق جوڑ لیتا ہے, ادب کے ساتھ, عظمت کے ساتھ, محبت کے ساتھ, عقیدت کے ساتھ اور توحید مطلب کے ساتھ یہ جڑ جاتا ہے, تو اگر زندگی میں کبھی اس سے گناہ ہو گیا تو اللہ اس کی وجہ سے, اس کی اللہ جو پہلے راضی ہو گیا ہے اس کی وجہ سے اس کو دوبارہ توفیق توبہ عطا فرما دیتا ہے, توبہ کی توفیق دیتا ہے. یہاں تک کہ اس کی موت آتی ہے, اس کی موت آتی ہے تو مرنے سے پہلے اللہ اس کو خاتمہ بالخیر عطا فرما دیتے ہیں. حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک مجاز صحبت تھے جن کا نام تھا حافظ عبد الولی. یہ تو بزرگوں کی باتیں ہیں, قصہ کہانیاں نہیں ہیں, بزرگوں کی باتیں ہیں. مجاز صحبت تھے حافظ عبد الولی, انہوں نے خط لکھا حکیم الامت کو کہ میں آپ سے بیعت ہوں, آپ کا مجاز ہوں حضرت, لیکن مجھے ڈر لگتا ہے, مجھے ایسا کہ میرے اعمال بہت خراب ہیں, میرے اعمال بہت خراب ہیں, میں ڈرتا ہوں کہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے میرا کیا حال ہوگا. حضرت کا جواب سنیے, حکیم الامت تھے, حقیقت میں طبیب الامت تھے, حضرت تو حضرت تھے. فرمایا کرتے تھے کہ لوگ مجھے کہتے ہیں حکیم الامت, اشرف علی بہت سخت ہے, اشرف علی بہت سخت ہے, لیکن میں کہتا ہوں کہ اشرف علی سخت نہیں ہے. تم بیل بن کر آتے ہو تو پھر مجھے بچر مین بننا ہی پڑتا ہے, تم بیل بن کر آتے ہو تو پھر مجھے بچر مین بننا ہی پڑتا ہے. فرمایا اگر بزرگ بننا ہو تو کسی اور شیخ کی مجلس میں چلے جاؤ, اگر انسان بننا ہو تو میری مجلس میں آؤ. حکیم الامت فرماتے ہیں, جواب دے رہے ہیں کہ اللہ تمہیں خاتمہ بالخیر عطا فرمائیں گے, کاملین میں سے نہیں تو تائبین میں سے ضرور اٹھائیں گے. فرمایا اہل اللہ کی مجلس میں آیا جایا کرو, اللہ والوں کی مجلس میں بیٹھا کرو اور اللہ اللہ کیا کرو. اللہ پاک مرنے سے پہلے پہلے ماں سو اللہ کا, ماں سو اللہ کو چھوڑ کر یعنی اس کو ہٹا کر کے اللہ اپنی محبت تم پر غالب کر دیں گے اور تمہاری موت کلمہ پڑھتے ہوئے خاتمہ بالخیر کے ساتھ ہوگی. حکیم الامت بہن, اسی لیے ہمارے حضرت شہاب الدین خطیب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, موت سے پہلے پہلے انتقال ہو رہا ہے, اس سے پہلے پہلے کہہ رہا اللہ پوری زندگی میں نے اعمال کیے, اللہ والوں کے ساتھ رہ کر میں نے ایسے اعمال کیے جو تیری محبت والے اعمال ہیں. اللہ میں مر رہا ہوں, آخری وقت ہے, میری ایک تمنا ہے تو اس کو پوری کر دے. اب کیا دعا کی انہوں نے, کیا تمنا تھی, واٹ ہی گوٹ ہوپ, واٹ ہی واز آسکنگ اللہ تبارک و تعالیٰ, کیا پوچھ رہے تھے. فرمایا اللہ اب میرا آخری وقت ہے, اے اللہ نہ اپنا ہو میرے پاس نہ پڑھایا ہو, نہ ملک الموت ہو, نہ اپنا ہو نہ پڑھایا ہو, نہ ملک الموت ہو. اللہ ایک تمنا ہے, ایک میں ہوں اور تو میرے پاس ہو, نہ یہ چاہتا ہوں نہ وہ چاہتا ہوں, خدا کے لیے میں خدا چاہتا ہوں, نہ دولت نہ عزت نہ جاہ چاہتا ہوں, نہ دولت نہ عزت نہ جاہ چاہتا ہوں, فقط ایک تیری رضا چاہتا ہوں. تو ہم تو یہ کام کریں گے اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی رضا ہوگی. یہ مجلس بڑی قیمتی ہے بھائی. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ چل رہے تھے حکیم الامت کے ساتھ مسجد سے گھر کی طرف یا گھر سے مسجد کی طرف, تو راستے میں حضرت نے ایک سوال کر لیا حکیم الامت سے, حضرت بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ, پھر کبھی میں بتاؤں گا کہ مولانا روم کیسے مولانا روم بنے. مولانا روم, مولوی ہرگز نہ مولا ہے روم تا غلام ہے شمس و تبریزی نہ شد. فرمایا مولوی کبھی بھی مولا روم نہ بنتا جب تک کہ یہ کب بنا ہے, اپنے ہاتھ کو شمس و تبریزی کے ہاتھ میں دے کر بیعت ہو گیا.
تب بنا ہے ان کی کمپنی میں، صحبت میں بیٹھ کر مولانا روم رحمت اللہ علیہ کی بات نقل کی مفتی شفیع صاحب نے، فرمایا پہلے تو کیا انہوں نے ابتدا کیسے کی، شاعروں کی یہ حالت ہے کبھی آسمان پر لے جاتے ہیں کبھی زمین میں گرا دیتے ہیں، کبھی پہاڑوں پر لے جاتے ہیں کبھی گرا دیتے ہیں، تو مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے اپنی مثنوی میں ایک شعر کہا ہے، مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ وہ آسمان پر لے گئے پھر گرا دیا، فرمایا کون سا شعر ہے، فرمایا انہوں نے کہا یک زمانہ صحبت با اولیاء، یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر از صد سالہ عبادت بے ریا، اللہ والوں کی مجلس میں ایک گھڑی بیٹھو گے 100 سال کی اخلاص والی عبادت سے بہتر ہے، فرمایا لگتا ہے انہوں نے اوپر چڑھا دیا نیچے اتار دیا، ایک سوال کرنے والے مفتی شفیع صاحب ہیں، کس سے کیا جا رہا ہے، حکیم الامت سے سوال کر رہے ہیں، حکیم الامت نے جواب دیا شفیع اگر میں ہوتا تو میں یوں لکھتا، یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر از صد سالہ نہیں بہتر از لکھ سالہ عبادت بے ریا، اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھیں گے تو 100 سال نہیں 1 لاکھ سال کی اخلاص والی عبادت سے بہتر ہے، تصوف اور سلوک اللہ والوں کی مجلس میں، سلو بات میرے پاس وقت نہیں ورنہ میں ڈیپ میں چلا جاتا ابھی اور بتاتا کہ صحبت صالحین کیا چیز ہے، اللہ اسی کی طرف اشارہ کر رہا، اتقوا اللہ ایمان والو اللہ سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین سچوں کے ساتھ بیٹھ جاؤ یہاں تک کہ وہ سچے والے تم سچا جیسا ایسا ہی بن جاؤ، یہ رولمانی کی تفسیر ہے، جیسا سچا ہے ایسا ہی تم بن جاؤ، لیکن یاد رکھو اپنے شیخ کے ساتھ قلبی تعلق ہو، دلی تعلق ہو، محبت کے ساتھ، عظمت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ اور توحید مطلب کے ساتھ، حکیم الامت کے ملفوظات میں میں نے دیکھا کہ توحید مطلب کا کیا مطلب ہے، توحید مطلب کا کیا مطلب ہے، واٹ از دا میننگ آف توحید مطلب، حکیم الامت جواب دے رہے ہیں دو جواب، توحید مطلب کا مطلب تعلق شیخ، شیخ سے اپنا تعلق قائم کر لو، اور آگے فرماتے ہیں ایسا عقیدہ رکھو تمہارا عقیدہ ایسا ہو جائے کہ میں مجھے روحانی فیض، روحانی ترقی اور روحانی کامیابی اگر ملے گی تو کس سے ملے گی، میرے شیخ کی مجلس میں ہی میرے شیخ سے ملے گی، میری اللہ تک رسائی ہوگی میرے شیخ کے ذریعے سے، ایسا تعلق دل کے اندر پیدا ہو جائے، پھر حکیم الامت آگے مثال دیتے ہیں، چھوٹا بچہ دودھ پینے والا ہو، بہت ساری عورتیں بیٹھی ہیں دودھ پلانے والی، اس میں اس کی ماں بھی بیٹھی ہے، تو وہ بچہ اپنی ماں کی طرف جائے گا دوسری عورتوں کی طرف نہیں جائے گا، اس لیے کہ اس کو پتا ہے کہ میری ماں تو یہی ہے، تو اور آگے حکیم الامت بہت عجیب لفظ فرماتے ہیں، فرما اگرچہ اس کی ماں کالی کلوٹی ہو، چٹی ہو، کالی کلوٹی ہو، دوسری گوری عورتیں بیٹھی ہوئی ہو، پھر بھی یہ بچہ اس اپنی کالی ماں کی طرف لپکے گا، سب کی طرف نہیں لپکے گا، اس لیے کہ اس کو پتا ہے کہ محبت ملے گی، عظمت ملے گی، رحمت ملے گی، ہمدردی ملے گی تو مجھے میری ماں سے ملے گی اور کسی سے نہیں ملے گی، فرما اسی طرح تمہاری بھی حالت ہونی چاہیے، جب اپنے شیخ سے بیعت ہو جائے تو اتنا قلبی تعلق ہو کہ مجھے فیض اور روحانی ترقی اور روحانی کامیابی اگر ملے گی تو پھر میرے شیخ کی مجلس میں، میرے شیخ کے ملفوظات میں، میرے شیخ کے ساتھ قلبی تعلق رکھنے سے اور ان کے پاس آنے جانے سے ملے گی اور کہیں سے نہیں ملے گی، حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی فرماتے ہیں اگر میں اپنے شیخ حضرت حاجی امداد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں بیٹھا ہوا ہوں اور اگر ایسے وقت میں حضرت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی بھی مجلس میں آ جائے، خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ آ جائے، حضرت جنید بغدادی آ جائے، بڑے بڑے اولیاء اس مجلس میں آ جائے، پھر بھی میں اپنی نظر کو ان کی طرف نہیں کروں گا، اس لیے کہ مجھے جو کچھ ملے گا میرے شیخ حضرت حاجی امداد اللہ سے ملے گا، میں ان سے بیعت ہوں اور سے بیعت نہیں ہوں، یہ گنگوہی فرماتے ہیں، اپنے شیخ کے ساتھ ایسی محبت ہونی چاہیے، ایسا عقیدہ رکھے کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے میرے شیخ کی مجلس، اور ساتھ ساتھ میں آگے جو میں نے لفظ استعمال کیا ہے وہ کیا ہے، جتنا قریب ہوں گے اپنے شیخ کے ساتھ، جتنا قریب ہوں گے اپنے شیخ کے ساتھ اتنا ہی فیض ملے گا، اتنی ہی ترقی ملے گی، اتنی ہی کامیابی ملے گی میرے بھائیوں، اتنی ہی کامیابی ملے گی، حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ فرمایا میرے شیخ خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ، عجیب فرمایا ان کے بارے میں، ان کے مریدین کی
تین عقیدے تھے۔ کچھ مریدین کا عقیدہ تھا کہ ہمارے شیخ خواجہ باقی باللہ یہ معمولی درجے کے ولی ہے، لوور ٹائپ ولی ہے، اور ایک ان کے مریدین کا یہ عقیدہ تھا کہ ہمارے شیخ بڑے ولی ہے، اور تیسری ایک جماعت جو ان سے بیٹھی ان کا عقیدہ یہ تھا کہ ہمارے شیخ کے مثل دوسرا کوئی شیخ نہیں ہے، ہمارے شیخ جیسا فی الحال دوسرا کوئی شیخ نہیں ہے۔ اور مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میرا عقیدہ تیسری جماعت جیسا تھا کہ میں ہر وقت سمجھتا تھا خواجہ باقی باللہ جیسا اس وقت میں کوئی ایسا شیخ نہیں ہے۔ اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ حضرت سے اتنا قریب رہتے تھے کہ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کو جو فیض ملا ہے ان سے باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ سے، وہ بالکل روز روشن کی طرح دین کی طرح واضح ہیں کہ ان کا دین کتنا پھیلا حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کا۔ تو اپنے شیخ کی مجلس میں آپ آؤ گے طلب لے کر، محتاجگی کے ساتھ، ادب کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عظمت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، طلب کے ساتھ، محتاجگی کے ساتھ۔ طلب الگ چیز ہے، محتاجگی الگ چیز ہے، طلب الگ چیز ہے، محتاجگی الگ چیز ہے۔ یہ جامعہ خاتم النبیین اس مجلس کے باہر اگر اعلان کر دیا جائے کہ کون ہے جو آدمی مجلس میں آئے گا اس کو $1,000 دوں گا، ظاہری بات ہے کہ سارے ہی آئیں گے ڈالر لینے کے لیے، اس میں کچھ مالدار بھی ہوں گے، کچھ غریب بھی ہوں گے، لیکن مالدار میں طلب تو ہے، $1,000 تو میں جلدی جلدی وہ آئے گا، لیکن اس کے دل میں یہ بات ہے ملے نہ ملے میرے پاس تو $1,00,000 تو ہے ہی، میں تو ملینر ہوں، مل گیا ٹھیک ہے، نہ ملے تو کچھ نہیں، اس میں طلب ہے، محتاجگی نہیں ہے۔ دوسرا غریب ہے، وہ طلب کرنے کے لیے آتا ہے کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، کسی نہ کسی طرح مجھے ان سے $1,000 مل جائے تاکہ میرا کام ہو جائے۔ یہ طلب بھی ہے، محتاجگی بھی ہے۔ ہم اس مجلس میں آئیں ہر مہینہ طلب بھی لے کر آئے، محتاجگی بھی لے کر آئے کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں، اگر مجھے اللہ کی محبت ملے گی اس مجلس سے ملے گی، ذکر کی برکت سے ملے گی، میرے شیخ کی برکت سے ملے گی، اس نیت کے ساتھ اس مجلس میں آئیں گے یقیناً کچھ نہ کچھ تو ملے گا۔ اور یاد رکھو، یہ نہ سمجھو کہ ہر مہینہ یہ مجلس ہوتی ہے پھر آئیں گے، نہیں، اس مجلس کو اپنی زندگی کی آخری مجلس سمجھو، کیا معلوم اس کے بعد میری زندگی باقی رہی یا نہ رہی، میرے شیخ دنیا میں باقی رہے یا نہ رہے، جو کچھ مل گیا میں آج ہی لے لوں گا، اس کے بعد نہیں، ختم کر دوں، اس کے بعد نہیں۔ یہ بالکل ایسا ہے جیسے ایک آدمی آئیں اور آ کر کچھ برتن لے کر نہیں آیا، ظاہری بات ہے کچھ طلب کرنے کا تو آیا لیکن برتن نہیں لایا، اب اس کو کیا ملے گا؟ کچھ نہیں ملے گا، آیا کھایا بھاگ گیا، کھانے کی نیت، ختم الدیگ میں آ جاتے ہیں، ختم الذکر میں نہیں آتے، ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں، ختم القرآن میں نہیں آتے، ختم الدیگ میں آ جاتے ہیں، کھانا جہاں ہوتا ہے وہاں شریک ہو جاتے ہیں، کبھی اللہ کی محبت نہیں آئے گی۔ اگر نیت یہ ہے، نیت صحیح ہونی چاہیے، بالکل صحیح ہونی چاہیے کہ میں جاؤں گا کہ مجھے کچھ محبت مل جائے گی، مجھے اللہ کی محبت ذکر کی برکت سے۔ تو ایک آدمی بغیر برتن کے آئے گا، کچھ نہیں ملے گا، اور ایک آدمی برتن کو لے کر آتا ہے، بالکل چھوٹا لے کر آتا ہے، وہ ایسا ہی جیسا طلب لے کر آیا لیکن محتاج بن کر نہیں آیا ہے، طلب لے کر تو آیا، تو جتنا برتن اتنا ہی ملے گا، اسے زیادہ نہیں ملے گا۔ اور ایک آدمی آیا ہے، طلب بھی لے کر آیا ہے، محتاج بن کر آیا ہے، لیکن محبت اپنے شیخ کی نہیں ہے، عظمت نہیں ہے، ادب مجلس کی نہیں ہے، اور یقیناً عقیدت اپنے شیخ کے ساتھ نہیں ہے۔ ایسا آدمی آئے گا، برتن تو بڑا لے کر آیا لیکن نیچے سے سوراخ ہے، جتنا ملے گا شیخ کی محبت نہیں، شیخ کی عظمت نہیں، مجلس کا ادب نہیں، جتنا کچھ ملے گا وہ سارا ہی گر جائے گا، ختم ہو جائے گا، اس کے دل میں کبھی باقی نہیں رہے گا۔ یہ ساری چیزیں ہونا بالکل ضروری ہے۔ تو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ تصوف اور سلوک، شاہ عبد العزیز صاحب فرماتے ہیں ظاہر بھی بنا لو، باطن بھی بنا لو۔ اور بعض بزرگان دین سے پوچھا گیا تصوف اور سلوک کس کا نام ہے، فرمایا تصحیح نیت، اپنی نیت صحیح کر لو، اپنی نیت صحیح کر لو، اور احتساب، نیت صحیح کر کے جو بھی عمل کرو گے صبح سے لے کر شام تک، جو بھی عمل کرو گے اس میں نیت صحیح ہو، صحیح ہونے کے بعد شام میں اپنے پورے دین کے اعمال کا حساب لے کہ میں نے کتنے گناہ کیے ہیں، میں نے کتنی نیکیاں کی ہیں، پھر توبہ کر لے گناہوں پر اور نیکیوں پر اللہ کا شکر ادا کرے۔ تو شکر پر لئن شکرتم لازیدنکم، شکر کرو گے اللہ اور توفیق دے گا، اور توبہ پر ان اللہ یحب التوابین، یہ اللہ کا محبوب بن جائے گا، یہ دونوں چیز مل جائے گی، یہ بھی ملے گا، یعنی تصحیح نیت بھی ہو اور ساتھ ساتھ میں کیا ہو،
احتساب ہو، ریکننگ ہو۔ جیسے میں کہا کرتا ہوں ایئرپورٹ پر جاتے ہیں نا تو کیسے سچ کرتے ہیں، کیسے سچ کرتے ہیں، اللہ اکبر، بدن بھی سچ، کوٹ بھی نکالو، جھوٹے بھی نکالو، وہ بھی مشین میں رکھو، تم بھی مشین میں کھڑے ہو جاؤ۔ یاد رکھو اللہ یہی کہنا چاہتے ہیں، دنیا میں تمہیں پتا چل گیا ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ کراس کرنے کے لیے سچ کریں گے، تم بھی دنیا سے کراس کریں گے آخرت کی طرف، قبر میں سچ ہوگا۔ ہاں ہاں، مشین کھڑا کیا جائے گا، دیکھا جائے گا۔ اسی لیے حضرت عمر کا فرمان، حاسبو قبل ان تحاسبو، حساب لے لو قبل اس کے کہ اللہ تمہارا حساب لے، ورنہ قیامت کے دن مشین کے سامنے کھڑا کیا جائے گا تو اللہ سچ کریں گے۔ تو قرآن میں کیا فرمایا، وقفوہم انہم مسئولون، ان کو کھڑا کرو سائٹ پر، ان کو سوال کیا جائے گا۔ من نقشا، اللہ اکبر، جس کو سوال کیا گیا یقیناً وہ جہنم میں جائے گا، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ تو فرمایا تصوف اور سلوک کس کو کہتے ہیں، اللہ والوں کی مجلس میں آنا اور اس کے لیے طلب کو پیدا کرنا، محتاجگی کو پیدا کرنا۔ اسی لیے ہمارے بعض اکابرین، جیسے ہمارے حضرت خواجہ باقی باللہ سے کسی نے پوچھا کہ تصوف اور سلوک کس کو کہتے ہیں، فرمایا جیسے تمہارے پیٹ کے لیے تم کھانے اور پینے کے طلبگار ہو، ایسے ہی عبادت کے لیے بھی تم طلبگار بنو، ایسے ہی عبادت کے لیے طلبگار بنو کہ کھانے کے بغیر چین نہیں آتا، پینے کے بغیر چین نہیں آتا، میں نہیں کھاؤں گا مر جاؤں گا، نہیں پیوں گا مر جاؤں گا۔ فرمایا اللہ کی عبادت کے لیے بھی ایسے ہی طلبگار بنو کہ میں نماز نہیں پڑھوں گا، میرا دل ختم ہو جائے گا، میں مردہ بن جاؤں گا۔ اور ظاہری بات ہے جو اللہ کا ذکر نہ کرے، نمازیں نہ پڑھیں، عبادت نہ کریں، توبہ نہ کریں اور گناہوں سے نہ بچے، کیا ہوگا؟ یقیناً اس کا دل مردہ ہے۔ آخری بات، امام رازی رحمت اللہ علیہ اس پر فرماتے ہیں، اے اللہ دن اچھا نہیں لگتا تیری یاد کے بغیر، دن اچھا نہیں لگتا تیری یاد کے بغیر، اے اللہ رات اچھی نہیں لگتی تیری راز و نیاز کے بغیر۔ اسی لیے ہم اس مجلس میں شرکت کرتے ہیں، بیٹری چارج کرتے ہیں، مہینے میں ایک بار بیٹری چارج کرتے ہیں حضرت مفتی صاحب کے مجلس میں۔ ہم جیسے فون کی بیٹری کیسی چارج ہوتی ہے، پھر 12 آور اس کو ورک کرتے ہیں، اس مجلس میں تم آتے ہو اپنی بیٹری کو چارج کرتے ہو اللہ والوں کی صحبت میں، تاکہ تم پورا مہینہ اللہ کا ذکر کرتے رہو، حرام سے بچتے رہو، نیکیوں کی طرف جاتے رہو۔ یہ دائیہ ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے، اس لیے ہر مہینے یہ مجلس رکھی جاتی ہے۔ اللہ پاک مجھے بھی اور آپ کو بھی اس مجلس میں شریک ہونے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارا بیٹھنا آنا اللہ پاک مبرور مقبول منظور فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ محمد سید الكونین والثاقلین والفریقین من عرب ومن عجم، محمد سید الكونین والثاقلین والفریقین من عرب